दोस्तों, आप भी सोचते होंगे कि पाकिस्तान के अंदर प्रेसिडेंट का क्या काम है सिवाय अपनी सीट पे बैठे रहने के, और सारी जिम्मेदारी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान पूरी करते हैं। पाकिस्तान में पार्लियामेंट में लोग बैठ के क्या करते हैं, सेनेट क्या होता है, लेजिस्लेटिव असेंबली क्या होती है। आज मैं आपको इन सारे सवालों के जवाब दूंगा इस एक वीडियो में। हाय दोस्तों, मेरा नाम सलमान है और आज से मैं अपने चैनल का नाम चेंज कर रहा हूँ। एवरीथिंग पॉसिबल हटाकर नॉलेज चैनल रख रहा हूँ। यह थोड़ा तो चेंज होना चाहिए। अब से आपको मेरी वीडियो नॉलेज चैनल से मिलेंगी, तो आप सबका स्वागत करता हूँ नॉलेज चैनल में। ठड़े! तो आइए अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और शुरू करते हैं अपना टॉपिक, विच इज़ व्हाट इज़ द पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ पाकिस्तान। सबसे पहले तो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का जो फ्रेमवर्क या फिर नक्शा है वो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन से बनाया गया है। मान लीजिए एक घर है और उस घर में किस किस की क्या क्या जिम्मेदारी होगी काम करने की। एक बंदा कानून बनाएगा, एक बंदा खर्चा संभालेगा और एक बंदा उस कानून पे अमल दरामद करेगा। पाकिस्तान एक फेडरल पार्लियामेंट्री रिपब्लिक मुल्क है, जिसका मतलब ये है कि मुल्क के जो भी आइन में चेंजेस होंगे वो फेडरल या फिर वफाकी हुकूमत के हाथ में होंगे, और जो भी अहम फैसले होंगे वो भी वफाक करेगा। जैसे सूबों को कितना पैसा मिलना चाहिए अपने खर्चे पूरे करने के लिए। बाकी जो फैसले छोटे मोटे होते हैं स्टेट लेवल पे, वो सब प्रोविंशियल असेंबली करेगी। सारे मुल्क के अहम इख्तियारात जो हैं वो नेशनल कैबिनेट के हाथों में होते हैं। उसकी सरबराही प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान करते हैं। नेशनल कैबिनेट का मतलब है कि वो लोग या मिनिस्टर्स जिनके हाथों में अहम मिनिस्ट्रीज होती हैं, जैसे कि वज़ीर आला, वज़ीर दिफा, वज़ीर सेहत, वज़ीर तालीम एंड ब्ला ब्ला। अब जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हैं वो सिर्फ इनकी सरबराही नहीं करते, बल्कि वो बाई कैमरल पार्लियामेंट एंड जुडिकेचर के साथ मिलके भी काम करते हैं। बाई कैमरल पार्लियामेंट का मतलब होता है दो मुख्तलिफ असम्बलीज जो हर सूरत में राज़ी होनी चाहिए जब भी कोई नया कानून इंट्रोड्यूस किया जाए। और इसमें टाइप्स होती हैं। एक होता है अपर हाउस जिसमें सेनेट के लोग होते हैं, और एक होता है लोअर हाउस जिसमें नेशनल असेंबली के लोग होते हैं। ज़्यादा अहमियत अपर हाउस वालों को दी जाती है। पहले आपको इनके बारे में बता दूं, नेशनल असेंबली में टोटल 342 सीट्स हैं, जिनमें से 272 डायरेक्टली इलेक्ट होकर आते हैं पार्लियामेंट में, और 70 रिजर्व होती हैं वुमेन और रिलीजियस माइनॉरिटीज़ के लिए। इसी असेंबली में आपके सारे अहम मिनिस्टर्स बैठते हैं जो पाकिस्तान की तरक्की के रास्ते सोच रहे होते हैं। ये डिवाइड की जाती हैं। मिसाल के तौर पर कुछ पार्टीज़ हैं ए, बी, सी। उनमें से ए पार्टी की 100 सीट्स हैं, बी पार्टी की 12 और सी पार्टी की 160 सीट्स हैं। अब जो 70 सीट्स हैं इनमें डिवाइड होंगी। ए को 10 मिल जाएंगी फीमेल की और 5 मिल जाएंगी माइनॉरिटीज़ यानी कि गैर मुस्लिम्स की। बी को 5 फीमेल और 5 माइनॉरिटीज़ की मिल जाएंगी। सी को 30 मिल जाएंगी फीमेल की और 15 मिल जाएंगी माइनॉरिटीज़ की। इस तरह ए को 115, बी को 22, सी को 205 सीट्स मिल जाएंगी। अब जो ए, बी, सी पार्टीज़ हैं वो अपने हिसाब से अपने पार्टी मेंबर या फिर आम आदमी को ये सीट्स दे सकते हैं। सेनेट एक लेजिस्लेटिव बॉडी है जो मुल्क के कानून बनाने में मसरूफ़ रहती है, और इसके मेंबर बाय इलेक्शन इक़्तिदार में आते हैं। एक आम आदमी भी सेनेटर के लिए इलेक्शन लड़ सकता है। अब इनको वोट कौन करता है? कौमी और सूबाई असेंबली के मेंबर्स इनको वोट करके इक़्तिदार में लाते हैं। सेनेटर की सर्विस 6 साल तक की होती है और सेनेट का चेयरमैन प्रेसिडेंट के ओहदे के बराबर वैल्यू रखता है। मान लीजिए कि प्रेसिडेंट अगर रिज़ाइन कर देते हैं और जब तक नया प्रेसिडेंट इलेक्ट नहीं होता ये अपनी सर्विस प्रोवाइड करेंगे। कोई भी बिल अगर पास होगा तो नेशनल असेंबली के बाद सेनेट असेंबली के पास आएगा, और अगर ये
اس بل کو پاس کریں گے تب ہی وہ لاگو ہوگا۔ مثال کے طور پر ایک ایسا قانون آئے جس میں غلط کرنے والے کو سر عام سزا دی جائے تو اس صورتحال میں بائی کیمرل پارلیمنٹ میں یہ بل پیش کرنا ہوگا اور ان دونوں اسمبلیز کی منظوری ہونا لازمی ہے، ورنہ بل منظور نہیں ہو سکتا۔ جوڈیکیچر کا مطلب ہوتا ہے انصاف کا نظام یا پھر نظام عدلیہ۔ اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن ہر بندہ کسی نہ کسی کو پابند ہوگا جواب دینے کا، چاہے وہ پرائم منسٹر آف پاکستان بھی کیوں نہ ہو۔ اس کو عدالت جانا ہوگا کوئی بھی غلط فیصلے پر۔ اگر کوئی غلط فیصلہ کرتا ہے تو ہر شخص کہیں نہ کہیں کانسٹیٹیوشن سے بندھا ہوا ہے۔ پریزیڈنٹ آف پاکستان کس طریقے سے اپنے اقتدار میں آتا ہے؟ سب سے پہلے تو وہ بھی بائی الیکشن پارلیمنٹ میں آتا ہے، اس کے بعد الیکٹورل کالج کے تھرو وہ اپنے اقتدار پہ پہنچتا ہے۔ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ چند لوگ جو خاص سلیکٹ کیے جائیں کسی بھی خاص پوسٹ کے لیے، لیکن بائی ووٹ وہ اپنے اقتدار پہ آ سکیں۔ 18ویں ترمیم سے پہلے پریزیڈنٹ آف پاکستان کے پاس کافی اتھارٹیز تھیں، لیکن 2010 میں ان سے اہم اختیارات چھین لیے گئے۔ اس کے بعد سے پاکستان جو ہے وہ ایک سیمی پریزیڈنٹ سسٹم سے نکل کر ایک پارلیمنٹری گورنمنٹ کو اپنا چکا تھا۔ سیمی پریزیڈنٹ سسٹم سے مراد ڈیموکریسی ہے، لیکن پھر بھی ملک میں ایک بندے کے پاس اہم اختیارات استعمال کرنے کا حق ہے۔ پارلیمنٹری گورنمنٹ سے مراد کمپلیٹ ڈیموکریٹک سسٹم جہاں عوام کے ہر مسئلے کو بیان کیا جائے اور اس کا حل نکالا جائے۔ اب صدر کے پاس کسی کی سزا معاف کرنے کے اختیارات ہیں اور کسی کی پھانسی کی سزا بڑھا سکتے ہیں، اور اگر کوئی بل منظور ہوتا ہے تو اس پہ سائن کر کے منظور کرنے کے اختیارات ہیں۔ ساری اہم پاورز جو ہیں وہ پرائم منسٹر آف پاکستان کے پاس آ گئی ہیں۔ آصف علی زرداری نے 19 اپریل 2010 میں پاکستان کی ہسٹری میں پہلی بار ڈاکیومنٹ پہ سائن کر کے ایک پریزیڈنٹ آف پاکستان کی پاورز کو مخصوص کر دیا تھا۔ 2000 سے 2009 تک پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہیں وہ چیئرمین تھے سیکیورٹی آف نیشنل کونسل کے، جس کے پاس یہ حق تھا کہ وہ نیوکلیئر اور حساس چیزوں پر جو پاور اس سے لے کر پرائم منسٹر آف پاکستان کو دے دی گئی۔ پاکستان کے پریزیڈنٹ ہونے کا کرائیٹیریا بھی بتا دوں، کیا پتا کل کو آپ بھی پاکستان کے پریزیڈنٹ کے لیے کھڑے ہو سکیں۔ نہیں، مطلب کسی کا بھی ارادہ ہو سکتا ہے۔ نمبر 1، وہ شخص پاکستانی شہری ہونا چاہیے، مطلب ہے عام آدمی ہونا چاہیے۔ اگر وہ سینٹ یا نیشنل اسمبلی کا ممبر ہے تو اس کو ریزائن کرنا پڑے گا اور پھر پریزیڈنٹ کی پوسٹ کے لیے الیکشن لڑنا پڑے گا۔ نمبر 2، وہ مسلمان ہونا چاہیے۔ نمبر 3، کم سے کم اس کی عمر 45 سال ہونی چاہیے۔ نمبر 4، الیکشن میں کھڑے ہونے کے لیے اہل ہونا چاہیے۔ پاکستان کی گورنمنٹ کی 3 مین برانچز ہیں: ایگزیکٹو، لیجسلیٹو اینڈ جوڈیشل۔ ایگزیکٹو برانچ مشتمل ہوتی ہے کیبنٹ کے اوپر، جس کی سربراہی پریزیڈنٹ آف پاکستان کرتے ہیں۔ لیجسلیٹو برانچ بائی کیمرل پارلیمنٹ پہ مشتمل ہوتی ہے، جس کا مطلب میں پہلے بھی بتا چکا ہوں۔ جوڈیشل برانچ، اس برانچ میں ہر قسم کے لیگل اور اللیگل ایکشن اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان دیکھے جاتے ہیں اور سچ اور غلط کا فیصلہ کیا جاتا ہے ثبوت کی بنیاد پر۔ چھوٹے چور سے لے کر بڑی سے بڑی کرپشن کا کیس بھی یہی برانچ دیکھتی ہے۔ پاکستان جو ہے وہ ملٹی پارٹی ڈیموکریٹک ملک ہے، جہاں ہر پارٹی کے پاس یہ حق ہے کہ وہ الیکشن میں حصہ لے سکتی ہے، نیشنل اسمبلی کی سیٹ پہ بھی اور پروونشل اسمبلی کی سیٹ پہ بھی۔ حالانکہ بنگلہ دیش جدا ہونے کے بعد 1971 میں پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کے درمیان کافی حالات خراب ہوئے، اور اب پی ایم ایل کیو اور پی ٹی آئی کے درمیان بھی سیاسی حالات کچھ ٹھیک نہیں۔ 1950 میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے بھی قریباً پاکستان پر 2000 تک حکومت کی، جس کی وجہ سے پاکستان کی سیاست کا پہلو کہیں کھو کے رہ گیا ہے۔ 2008 کے بعد جب جنرل پرویز مشرف نے ریزائن دیا، اس کے بعد سے ملٹری اور پولیٹکس کے درمیان ایک گہری لائن آ چکی ہے، جس نے اب پاکستان کو ایک نئی آزاد کا راستہ دکھایا ہے۔
امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے آپ کی نالج میں بہت اضافہ ہوا ہوگا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی نیو ویڈیو سے آپ فائدہ اٹھا سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔